پاکستانی خواتین کو مستحکم بنانے کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے پاکستانی خواتین کے لیے, اور آپ کس طریقے سے پاکستانی خواتین کو ویمنس ڈے وش کریں گے؟ میں سمجھتی ہوں پاکستانی خواتین جو ہیں وہ اپنی معاشی خود مختاری کے اوپر کام کریں, اور وہ اس وقت ہو سکے گا جب وہ تعلیم یافتہ ہوں گی. اگر وہ تعلیم یافتہ نہیں ہیں تو وہ باہنر ہو جائیں, کیونکہ اگر ان میں ہنر مندی ہے تو وہ کچھ نہ کچھ کما سکتی ہیں. جہاں کمایا وہاں ہاتھ میں دو چار پیسے آئے, جہاں دو چار پیسے آئے وہاں پہ گھر والوں کے سامنے بھی عزت بن جاتی ہے اور آپ کو ڈسیجن میکنگ میں بھی انوالو کیا جانے لگتا ہے. سو پیسہ ہاتھ میں آنے کے بعد اس کا استعمال کرنا بھی بہت امپورٹنٹ ہے, جو کہ بچیوں کو کرنا چاہیے عقل کے ساتھ. میں پھر بھی یہی کہوں گی کہ ذمہ داریاں نبھاؤ اور اس کے بعد حقوق کی لڑائی لڑو. تھینک یو سو مچ میم.